Now, let us try to write a bit more a complex view. جب میں کمپلیکس ویو کہہ رہا ہوں تو اس سے مراد یہ کہ اب میں تھوڑی سی کمپلیکسٹی ویو کی ڈیفینیشن میں اینڈ ویو کی ایگزیکیوشن میں ایڈ کروں گا. تو دا ون تھنگ وچ آئی لائک ٹو ڈسکس دیٹ از کہ ہم ایک ویو کریٹ کر رہے ہیں ود چیک آپشن, ود اے چیک آپشن. اس سے مراد یہ ہے کہ جب ہم نے ویو کریٹ کیا, ویو کے تھرو میں سرٹن روز کو ایکسیس کروں گا ٹیبل کی, آبویسلی with a check option constraint سے مراد یہ ہے کہ کیونکہ میں ویو کے تھرو انسرٹ اور اپڈیٹ کر سکتا ہوں تو میں کوئی ایسی رو ویو کے تھرو ایڈ نہیں کر سکتا جس سے میری ان روز کا ویو خراب ہو جائے جو میں پہلے ٹیبل سے ایکسیس کر سکتا تھا. بڑا سمپل سا کانسیپٹ ہے کہ فار ایگزامپل پہلے ٹیبل میں سے میں دو روز کو ایکسیس کر سکتا تھا وایا ویو, اور میں نے کچھ روز کو اپڈیٹ کیا یا نئی روز کو ایڈ کیا جس سے میں اب ان دو روز کو ایکسیس نہیں کر پا رہا ویو کے تھرو. تو وتھ چیک آپشن کانسٹرینٹ سے مرادی ہوتی ہے کہ جن روز کو آپ ویو کے تھرو ایکسیس کر سکتے ہو ان روز کو آپ اپڈیٹ یا انسرٹ نہیں کر سکتے وایا ویو, کیونکہ ویو لاس نہیں ہو سکتا وتھ چیک آپشن کانسٹرینٹ. اس سے مراد یہ فکس ویو, اس کو ہم لوگ بولتے ہیں ا کانسٹنٹ ویریبل. یعنی آپ نے ایک ویو بنا لیا, اس ویو کے تھرو آپ نے انسرٹ اپڈیٹ آپ کر سکتے ہیں, لیکن ود ا چیک آپشن کانسٹرینٹ آپ کوئی ایسی انسرشن نہیں کر سکتے جس کے تھرو آپ کا ویو لاسٹ ہو جائے. اور اس لاسٹ کی جو انٹیکٹ ہے, یعنی وہ کلاز جو یہ میک شور کرتا ہے کہ ویو آپ کا لاسٹ نہ ہو, دیٹ از ود ا چیک آپشن کانسٹرینٹ. ٹو ڈسکس اٹ فردر, جسٹ لک ایٹ دا اسکرین. سب سے پہلے میں نے ایک ویو کریٹ کیا, کریٹ ویو اکاؤنٹ ڈپارٹمنٹ جو بھی نام ہے اس کا, سلیکٹ ایمپ نمبر کوما ای نیم کوما ڈی پی ٹی فرام ای ایم پی ویئر ڈیپ نمبر اکول ٹو 10. اس سے مراد یہ کہ اس ویو کے تھرو جو میں نے کریٹ کیا, میں ڈپارٹمنٹ نمبر 10 کی ساری روز, مطلب یہ تین کالم میں ڈپارٹمنٹ نمبر 10 کے ایکسیس کر سکتا ہوں. اور ساتھ میں لکھ دیا with check option constraint اور آخر میں اس constraint کا نام ICA_accounts_const. یہ ویو کریٹ ہو گیا. اب اس ویو کے تھرو میں روز ایڈ کر رہا ہوں, یہ دماغ میں رکھیے ذرا, اس ویو کے تھرو میں رو ایڈ کر رہا ہوں, انسرٹ انٹو اکاؤنٹس انڈرسکور اسٹاف, یہ ایک ویو کا نام ہے, ویلوز 110 یہ گیا ایمپ نمبر میں, ASHI یہ گیا ای نیم میں, اور ڈیپ نمبر میں نے ویلیو ایڈ کر دی 10. اگین جب ہم انسرشن کی بات کر رہے ہیں تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ ویلیو ایڈ ایکچولی ٹیبل میں ہو رہی ہے, تو ٹیبل میں جو پرائمری کی ہے اس کو مجھے انکلوڈ کرنا پڑے گا ان دا ڈیفینیشن آف ویو, کیونکہ پرائمری کی کو میں نل نہیں چھوڑ سکتا. تو جب ایکچولی یہ انسرٹ اسٹیٹمنٹ ایگزیکیوٹ ہو جائے گی تو ایک نئی رو ایڈ ہو گئی ہوگی امپلائی ٹیبل میں, جس میں امپلائی نمبر ہوگا 110, نیم ہوگا ASHI, اور ڈپارٹمنٹ نمبر ہوگا اس کا 10. دس از فائن. اسی طریقے سے میں اگر ایک اور رو ایڈ کرنے کی کوشش کرتا ہوں, دس از ویری انٹرسٹنگ, انسرٹ انٹو ویو نیم اکاؤنٹ انڈرسکور اسٹاف ویلوز 111, کیونکہ یہ پرائمری کی ہے, نام ہے اس کا سمی SAMI 30. یہ ایرر ہے. ریزن, ویو میں نے کریٹ کیا ہوا تھا ڈپارٹمنٹ نمبر 10 کی روز کے اوپر, لیکن اس انسرٹ کے تھرو میں ڈپارٹمنٹ نمبر 10 ایڈ نہیں کر رہا, میں ڈپارٹمنٹ نمبر 30 ایڈ کر رہا ہوں, وچ از ناٹ ان مائی ویو. اگر تو میں نے اوپر چیک آپشن کانسٹرینٹ نہیں لکھی ہوتی, دین اٹ از فائن کہ میں ویو چینج کر رہا ہوں. ایکچولی پہلے میرا ویو تھا ڈپارٹمنٹ نمبر 10 کا, لیکن میں ڈپارٹمنٹ نمبر 10 ایڈ نہیں کر رہا, میں ڈپارٹمنٹ نمبر 30 ایڈ کر رہا ہوں, لیکن کیونکہ میں نے چیک آپشن کانسٹرینٹ لکھی ہوئی ہے, آئی کین ناٹ چینج مائی ویو. یعنی جن روز کو میں انسرٹ ہونے سے پہلے دیکھ رہا ہوں, انہی روز یا اسی ویو کے تھرو میں انسرشن کر سکتا ہوں. یعنی میں صرف ڈپارٹمنٹ نمبر 10 کی روز ایڈ کر سکتا ہوں. آئی کین ناٹ ایڈ دوز روز ویئر ڈپارٹمنٹ نمبر از ناٹ اکول ٹو 10 ان سمپل ٹرم. تو یہاں پہ ڈپارٹمنٹ نمبر اکول ٹو 10 ہے, اس کا مطلب ہے یہ جو رو ہے ڈپارٹمنٹ نمبر 10 والی, یہ میرے ویو کو چینج کر رہی ہے. یعنی یہ میرے ویو میں ایکچولی ہے ہی نہیں. اگر یہ وتھ چیک آپشن کانسٹرینٹ نہیں ہوتا
تو اٹ از فائن کہ میرا ویو چینج ہو جائے گا, یعنی میں اس کالم میں بھی یا وہ ڈیٹا بھی ایڈ کر پا رہا ہوں جو میں دیکھ نہیں رہا ایکچولی, لیکن کیونکہ میں نے وتھ چیک آپشن کنسٹرینٹ لکھ دی ہے میں وہ ڈیٹا چینج نہیں کر سکتا جو میں دیکھ نہیں پا رہا ایکچولی. تو اٹس اے سارٹ آف ا بٹ کمپلیکس ڈیفینیشن آف ا نارمل ویو. تو میں انسرٹ اپ ڈیٹ بالکل نارمل طریقے سے کیا ہوں, میں کر سکتا ہوں, ہم نے کر کے دیکھا, لیکن وتھ چیک آپشن کنسٹرینٹ وی کین ناٹ ایڈ دوز روز وچ آئی کانٹ سی تھرو ا ویو, سمپل ایز دیٹ.